الله يا الله، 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 الله يا الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المظلومين، خصوصاً على بقية الله الأعظم الإمام المنتظر الحجة ابن الحسن العسكري عليه آلاف التحية والسلام. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره وظهوره، إن الظالمين يرونه بعيدا ونراه قريبا. ورحمة الله على محبيهم ومواليهم ومتبعيهم ومنتظري فرجهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المحكم وخطابه المتقن وقوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم مستقلين، كتاب الله وعترتي وأهل بيتي، إن تمسكتم بهما لن تذلوا بعدي أبدا، إنهما لن يفترقا حتى يرضى علي الحوض. وقال أيضا: مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح، من ركبها نجا واهتدى، ومن تخلف عنها غرق وهوى. محترم حاضرین ذی وقار، محبان قرآن و اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام، ارشاد رب العزت والجلال ہے آسمانی اور اعلامی کتاب برحق، جس کی نورانیت ابھی ہم انتہائی مقام شکر ہے اور لائق تحسین ہیں ہمارے وہ نوجوانان اور ان کے معلمان کے جنہوں نے مجھ سے پہلے جو پروگرام ہوا ہے قرآن کے حفظ کا، اور ان میں جو عظیم کامیابیاں قرآن برحق کی حفظ میں اور بالخصوص موضوعی طور پر جتنا میں سن سکا ہوں، خداوند منان سے یہی استدعا ہے اور اپیل ہے کہ رب ذوالجلال ہمیں وصیت خاتم انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کہ فرمایا تھا میری پوری کمائی اور میری تعلیمات اور میری زندگی کا نچوڑ دو چیزیں ہیں، ایک قرآن مجید کتاب اللہ اور دوسری اسی قرآن کے عظیم وارث، اس قرآن کے عظیم عالم، اس قرآن کو بچانے والے اور ان کی تعلیمات کو رہتی دنیا تک باقی رکھنے والی میری اہل بیت ہیں، ہیں تو دو لیکن در حقیقت لن یفترقا، یہ آپس میں جدا نہیں ہے۔ اور جہاں تک یاد پڑتا ہے کہ حضور نے جب یہ فرمایا تو اپنے دست یمین مبارک کو دائیں ہاتھ کو اٹھایا اور انگلیوں کو پھیلا کر، جس کا نقشہ راویان یہی بیان کرتے ہیں کہ حضور نے بلند فرمایا، انگشت شہادت اور صبابہ کو بلند کیا، کہا میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، پھر حضور نے فضمہما، ان دونوں انگلیوں کو ملا دیا اور کہا کہ یہ کبھی آپس میں جدا نہیں ہوں گے، نہ قرآن اہل بیت سے جدا ہوگا نہ اہل بیت قرآن سے جدا ہوں گے، اور ان کی معیت اور آپس میں ان کا جوڑ جو ہے وہ تا روز قیامت، جب میں حوض کوثر پر تشریف فرما ہوں گا تو اس وقت یہ دونوں ہستیاں قرآن اہل بیت کے ساتھ اور اہل بیت قرآن کے ساتھ کامیابی اور کامرانی لے کر میرے حضور آئیں گے۔ اگر چاہتے ہو میری امت تو آؤ، میں نسخے دے رہا ہوں، دو ہستیاں تمہارے حوالے کر رہا ہوں، تم سے یہ تقاضا ہے ان تمسک تم بہما، اگر تم نے ان دونوں کو مضبوطی سے تھاما، ان کو کما حق ہو اپنے رہنمائی میں اور اپنی امامت میں ان کو منتخب رکھا، تو میں محمد مصطفیٰ ضمانت دیتا ہوں، لن تزلوا بعدی ابدا، آپ کسی وقت بھی گمراہی سے آلودہ نہیں ہو سکتے، کامیاب ہی کامیاب ہوں گے۔ دوسرے مقام پہ فرمایا میری اہل بیت کی مثال ایسی ہے جیسے جناب نوح نجی اللہ کی کشتی تھی، جب طوفان آیا تو کشتی پہ جو سوار ہو گیا وہی کامیاب ہو گیا، وہی بچ گیا، اور جو اس کی مخالفت میں رہا تو اس کا ٹھکانہ سوائے غرق ہونے کے، تباہ ہونے کے، برباد ہونے کے نہ ہوا۔ مر رکھے بہا، آؤ اس پہ سوار ہو جاؤ، نجات پا جاؤ اور ہدایت اپنا مقدر بنا لو۔ اسی سلسلے میں جو مجھے حکم دیا گیا تھا کہ ان ہستیوں میں سے اور اسی تبلیغ قرآن و اہل بیت کو مؤثر طور پہ پوری کائنات میں اس نورانی ہستیوں کو متعارف کرنے میں جو وصیت حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے بالخصوص عزاداری کے بارے میں جو مولا نے وصیت فرمائی تھی، مجھے حکم ملا ہے کہ اسی کے بارے میں صاحبان مودت تک، صاحبان ولائے اہل بیت رکھنے والوں تک، بلکہ پوری کی پوری جہاں تک صدائے حق پہنچ سکتی ہے ان تک یہ پہنچا دیجئے کہ امام پنجم، امام حضرت محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سلسلے میں
کیا خصوصی وصیت فرمائی، اس کا بھی آپ کی خدمت میں کوشش کرتا ہوں. البتہ تمہیداً یہی ہے کہ حق اور سچ کے پھیلانے میں نیچر تاریخ کی یہی بتاتی ہے کہ مشکلات آئیں، آسانیاں نہیں آئیں. جو بھی حق کا پرچم لے کر، صداقت کا پرچم لے کر، انصاف و عدالت کا پرچم لے کر جو آگے بڑھے ہیں، انہیں شیطانی طاقتوں نے آرام نہیں کرنے دیا، انہیں سکون نہیں کرنے دیا. یہ آج نہیں، ابتدائے آفرین سے یہی قرآن بھی اطلاع دیتا ہے کہ انبیاء کا جب سلسلہ شروع ہوتا ہے اور حضرت آدم صفی اللہ کی نسل میں دو بیٹے، ایک حضرت حابیل اور دوسرا قابیل، قابیل ظلم کا نشانہ بناتا ہے، حسد کا وہ خود بھی نشانہ بنتا ہے اور ان کو اپنے ظلم کا نشانہ بناتے ہوئے حضرت حابیل کو شہید کر دیتا ہے. حضرت آدم اس شہید کی حمایت میں اور اس مظلوم کی حمایت میں اپنی زندگی، اس طرح ہر نبی، ہر مظلوم اور زیادہ تو اس وقت ظاہر ہوتا ہے کہ جب اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر، جو تفسیر میں ملتا ہے کہ جناب یعقوب فرمایا کرتے تھے یا اسفا علی یوسف، ہائے او میرا یوسف. یہ خود عزاداری کی مرثیہ تھا، یہ مظلوم حضرت یوسف کی اس ظلم کے خلاف کے جو انہوں نے، ان کے بھائیوں نے ان پر روا کیا تھا، اس ظلم کے خلاف عزاداری کا مرثیہ اللہ کا قرآن حضرت یعقوب کی زبان سے یا اسفا کے الفاظ میں بیان کرتا. تو مظلوم کے حق میں اپنے جذبات کا اظہار کرنا اور اس کو باقاعدہ گھر میں نہیں بلکہ آگے پھیلانا، یہ قرآن کی زبان میں حضرت یعقوب کی سنت بنتا ہے. اور پھر حیران کن یہ بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ارشاد فرماتے ہیں حضرت یوسف، اذهبوا بقمیصی هذا، بھائیو جاؤ میرا یہ قمیص لے جاؤ اور جا کر میرے نابینا باپ کی آنکھوں پہ ڈال دو، پھر دیکھنا میری عزاداری کرنے والا، میری جدائی میں آنسو بہانے والا، اور ایسے آنسو کہ وبیضت عینہ، اتنے آنسو بہائے، اتنے آنسو بہائے کہ آنکھ اتنی زخمی ہو گئی کہ بینائی بھی ختم ہو گئی. یہ خود آیات الہیہ، یہ عزاداری کی علامت ہیں اور عزاداری کی نشانی ہے. اور فرمایا یعقوب میری چنی ہوئی ہستی تھی، یعقوب کو ہم نے چنا تھا، ہم نے ابراہیم کو چنا، ان کے بیٹے اسحاق کو چنا، ہم نے آل ابراہیم کو چنا، ہم نے خوشخبری دی اپنے ابراہیم کو، اسحاق کے بعد یعقوب کی بھی خوشخبری دی کہ یہ عظیم ہستیاں ہیں، کل من الصالحین، میرے چنے ہوئے اور نیک ترین ہستیاں ہیں. ان کی سیرت یہ تھی کہ مظلوم کے حق میں عزاداری کیا کرتے تھے، مظلوم کے حق میں عزاداری. اور پھر مظلوم ہی کی قمیص کو علامت بنایا جاتا ہے، ورنہ تو علی کل شئن قدیر وکن فیکون کا مالک، کہ جو اتنی گہرائی میں جاتے ہوئے یوسف کو ان اندھے کنوؤں میں بھی محفوظ کرتا ہے، جن کو ایسے ظالم بھائیوں کے ظلم سے بھی بچا لیتا ہے، قیدوں میں بھی
بچا لیتا ہے، وہ کہ جو ایک مظلوم بنا آج ان کو اقتدار عظیم پر لدینا مکین امین کا درجہ دینے والا، چاہتا کن فیکون سے آنکھوں کو بینائی عطا کرتا، لیکن کہا لوگوں کو کیا معلوم ہوگا کہ مظلوم کی عزاداری کا کتنا اثر ہوتا ہے، مظلوم کے ساتھ تعلق کا کتنا اثر ہوتا ہے، یوسف کے ساتھ محبت رکھنے کا اثر یہ تھا کہ ان کی قمیص کو بھیجا گیا اور جب ڈالا تو اس سے پہلے قرآن عجیب جملہ کہتا ہے، فرمایا اے میرے نالائک اور ظالم بیٹو، اگر مجھے تم سٹھیایا ہوا نہ کہو تو یقیناً یہ بات مجھے اب یقیناً لگ رہی ہے کہ مجھے میرے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، مجھے میرے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، کہا ہمیشہ تفتو تذکرو یوسف، تو ہمیشہ لگا رہتا ہے نعوذ باللہ یوسف کا ذکر کرتا رہتا ہے، یہ بات کہ عزاداروں پر اعتراض ہوتا ہے، مظلوم کی حق میں آنسو بہانے والے پر اعتراضات ہوتے ہیں اور ان کو لوگ کیا کیا کہتے ہیں، یہ آج کی بات نہیں، مظلوم یوسف کی عزاداری میں حضرت یعقوب کے عقل پہ بھی لوگ اعتراض کرتے تھے، حتیٰ کہ ان کے نالائق بیٹے کہتے تھے کہ تو لگا رہتا ہے ہر وقت اور تجھے کام ہی کوئی نہیں ہے، تو ہمیشہ یوسف کا تذکرہ کرتا رہتا ہے، یہ آج کی اعتراض کی بات نہیں، اعتراض تو ہر مظلوم کے حامی پہ ہوتا رہا، عزاداری کرنے والوں پر اعتراضات ہوتے رہے، قرآن کہتا ہے یوسف کے بھائی جو ظالم تھے اور اپنے ظلم کا نشانہ بنایا تھا وہ جناب یعقوب کے عقل پر اور نعوذ باللہ ان کے احساسات عزاداری پر ظالم اعتراض کرتے تھے، لیکن حضرت کہتے ہیں تم مانو یا نہ مانو مجھے اپنے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، مجھے اپنے دلدار کی خوشبو آ رہی ہے، تو یہ آیات الہیہ اور پوری قرآن کی ہسٹری، جب انبیاء اور انبیاء اکثر انبیاء تقریباً، بلکہ قرآن تو یہاں تک کہتا ہے کہ کتنے کتنے تعداد انبیاء کو نہ حق قتل کیا گیا، اور اس بات کو بار بار بیان کر کے قرآن خود خالق کائنات ان مظلوم انبیاؤں کی اس عظیم قصے کو قرآن کا حصہ بنا کر یہ ہمیں تعلیم دے رہا ہے کہ مظلوم کے واقعات کو میں قرآن بنا کر بیان کر رہا ہوں، تم اس کو اپنی زندگی میں بیان کرتے رہنا، کہ جو مظلوم ہوگا اس کے حق میں عزاداری رکھنا، کیوں؟ تاکہ مظلوم کی ہمدردی پیدا ہو، اور جب مظلوم کی ہمدردی ہوگی تو مظلوم کا مشن زندہ ہوگا اور مظلوم کے اس کاز کو تقویت ملے گی، اسی عظیم سیرہ قرآنی کو باقی رکھتے ہوئے اور اسی عقل اور اسی فطرتی قانون کو قائم رکھتے ہوئے جو فرمان حضرت شیخ طوسی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب تہذیب الاحکام میں، حضرت علامہ حلی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب المنتہی میں، حضرت شہید اول نے اپنی کتاب الذکرہ فی احکام الاموات میں، حضرت شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب من لا یحضرہ الفقی میں، جس کا حوالہ مقتل الحسین والے اپنی کتاب مقتل حسین میں آگئے، قزوینی ان چار کتابوں کا مستند حوالہ دے کے فرماتے ہیں کہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے اپنی وصیت عظیم میں فرمایا، یا بنیہ، اے میرا لخت جگر، اے میرا لال، اے میرا بیٹا امام جعفر صادق، میں تجھے وصیت کرتا ہوں اور وصیت سے پہلے میں تجھے بتاتا ہوں کہ میں نے اس وصیت کو مکمل کرنے کے لیے، اس کو جاری کرنے کے لیے، اس کو مکمل کرنے اور اس کو عملی بنانے کے لیے اپنی کمائی سے 800 درہم مخصوص کر دیئے ہیں،
کہ یہ لے لیو اور ان کو لے کر نہ شہر مدینہ میں نہ شہر مکہ میں بلکہ چلے جانا موسم حج میں میدان منا میں. کہاں چلے جانا؟ میدان منا میں. الفاظ ہیں اوصى به الامام الباقر باعطاء 800 درہم. خود اپنی کمائی سے 800 درہم مخصوص کیے اور فرمایا لنوادب يندبن ببنا ایام المؤسم. میں تمہیں وصیت کرتا ہوں لے جاؤ یہ امامت کی کمائی. اور آپ کو معلوم ہے، یقیناً معلوم ہوگا، حضرت امام محمد باقر علیہ السلام بنفس نفیس اپنے ہاتھ سے کدال اٹھا کر، بیلچہ اٹھا کر، کہی اور کسی اٹھا کر اپنے کھیتوں میں حلال روزی کے لیے محنت کرتے تھے. اور ایک روایت ملتی ہے، ایک نام نہاد شخص اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ آؤ آج ہم جا کر امام باقر کو، نعوذ باللہ، آج ان کو میں اس دنیا کی خاطر اتنی محنت اور اتنے اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنے پر، نعوذ باللہ، میں انہیں جا کر شرمندہ کرتا ہوں. آیا اور حضرت اس وقت نکل رہے تھے اس چشمے سے ظاہراً، جہاں حضرت نے کدالے مار مار کر چشمے کو صحیح کر کے پانی کا انتظام بنایا تھا تاکہ کھیتوں کو پانی لگاؤں. تو حضرت جب نکلے تو راوی کہتا ہے کہ جناب امام محمد باقر علیہ السلام کے سانس پھولا ہوا تھا اور پیشانی پر پسینہ تھا، انتہائی تھکی ہوئی حالت میں باہر نکلے کے سامنے وہ شخص آیا، کہا آذا وانتا امام، تو فرزند رسول ہو کر، تو اتنا عظیم امام بن کر، تیری یہ حالت ہے کہ تم دنیا کی خاطر اتنی محنت. تو مسکرا کر امام نے فرمایا، مضمون یہاں تک یاد ہے، یہی اس لیے یہ میں محنت کرتا ہوں تاکہ تجھ جیسے کمینوں کے سامنے حالات ہاتھ نہ پھیلانے پر. ہاتھ القاسب حبیب اللہ، القاسب حبیب اللہ، محنت سے روزی کرنے والا اللہ کو پیارا ہے، یہ لقب ہے حضرت خاتم انبیاء کا، حبیب اللہ. السلام علیک یا حبیب اللہ. فرمایا اللہ کا محبوب ایک محمد مصطفیٰ ہے، اور حضور حبیب خدا فرماتے ہیں میں محمد کا جی چاہتا ہے کہ حلال کی کمائی کرنے والا اور اپنے ہاتھوں سے کمائی کرنے والے کے میں محمد ہاتھ چوم لوں، میں ان کے ہاتھ. اپنی کمائی سے 800 درہم امام نے مخصوص کیے. کیوں کیے؟ عجیب ہے جملہ. فرمایا چلے جانا میدان منا میں. ماشاءاللہ اب تو حج کی بہار ہے، اب تو ان علاقوں میں حجاج کرام اور ماشاءاللہ ڈیرہ غازی خان والا جو ضلع ہے، اللہ نے ان کو یہ خصوصی شرف دیا ہے، ان میں سے اکثر لوگوں کو چاہے اپنی اس مزدوری کے بھی واسطے سے اللہ نے مکہ المکرمہ کی زیارت عطا فرمائی. اتنا میرے معلومات میں ہے اور شاید حقیقت ہی ہے. فرمایا کہ حج کے موسم میں چلے جانا، منا میں چلے جانا، مکہ کی بات نہیں ہے، مدینے کی بات نہیں فرمائی. غور کرنے کا نقطہ ہے، ضرور غور کرنا ہے. ہم سب نے جانتے تھے کہ شہر میں لوگ بھی ہوتے ہیں اور
مکہ میں بھی لوگ ہوں گے، لیکن امام علیہ الصلوۃ والسلام نے جو وصیت فرمائی ہے کہ ہماری عزاداری کو موسم حج میں منا میں چلے جانا، جہاں دور دراز کے حاجی من کل فجن عمیق اور دور دراز کی وادیوں سے آئے ہوئے ہوں گے اور مبیت منا میں مشغول ہوں گے، 11 کی رات 12 کی رات اور ایک صورت میں 13 کی رات بھی انہیں حج کے اعمال میں دور دور سے آئے ہوئے حاجیوں کو رہنا پڑتا ہے، اسلام کے ماننے والوں کو جو اللہ کا اقرار کرتے ہیں، رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں، بیت اللہ کو اللہ کا مرکز سمجھتے ہوئے کعبہ اور حج کرتے ہیں، یہ دنیا کے لوگ آئے ہوئے ہوں گے۔ منا کے اندر کرنا کیا ہے؟ یہ 800 درہم میں آپ کو دے رہا ہوں، وہاں جانا اور ہماری عزاداری قائم کرنا۔ میں نے عمومی ترجمہ کیا ہے، لیکن اگر خصوصی کر دوں تو یقیناً انشاءاللہ نقطہ اور واضح ہو جائے گا۔ پوری کی پوری ذمہ داری کے ساتھ میں نے اس لیے 4 حوالے مجتہدین عظام کہ جن کے بارے میں، ان کے مجتہد عظیم ہونے کے بارے میں کوئی آج تک شک کرنے والا نہیں، حضرت شیخ طوسی اتنے بہت بڑے مجتہد عظیم تھے کہ جس طرح غالب یاد ہے کہ 100 سال تک ان کی وفات کے بعد بھی ان کے احترام میں مجتہدوں نے بھی، مجتہد ہوتے ہوئے بھی، ان کے فتوے کے احترام کرتے ہوئے کبھی ان کے خلاف فتویٰ نہیں دیا تھا۔ مسلم مجتہد، اتنی بڑی ہستی، 100 سال کہتے ہیں، 1 صدی کم و بیش بھی ہو سکتا ہے، اتنی بڑی ہستی کہ جنہوں نے کتب اربع میں سے ایک کتاب التہذیب لکھی ہے، ان کا یہ اپنی کتاب عظیم میں حوالہ۔ اور جہاں تک سند کی بات ہے، سند اس روایت کے بارے میں محققین نے کہا ہے کہ کوئی شک نہیں کہ امام نے واقعی وصیت فرمائی، اور 800 درہم، اب وہ لوگ کہ جو خرچ و اخراجات کرتے ہیں اور اس سلسلے میں اپنے رزق کو، تو یہ دلیل عظیم ہے کہ اگر تم اپنا رزق دیتے ہو تو پہلے امام محمد باقر نے اپنی زندگی میں بھی دیا ہوگا، اور اس کے بعد کہا میں 800 درہم اس زمانے کے چاندی کے چھوڑ کے جا رہا ہوں، لے جانا، آخر مومنین آئیں گے، وہاں لوگ حاضر ہوں گے، ان کے لیے بیٹھنا، ان کے لیے طعام، ان کے لیے پانی کا انتظام۔ کیوں؟ چونکہ عزاداری کرنا ہے تو اس کے لیے انتظام کرنا پڑے گا۔ تو یہ بھی استدلال مل سکتا ہے کہ امام نے اس سے ہمیں یہ تربیت دی کہ اس رزق کو اس میں خرچ کرو۔ کیوں؟ آگے جملہ جو ہے وہ انتہائی غور طلب فرمایا، لنوادب یندبنا، فرمایا جا کے انتظام کرنا، ان نوحہ خان کو دینا جو آئے اور ہماری غربت میں نوحہ خانی کریں۔ علماء سے پوچھ لے نوادب کا معنی ہے، بحث کی ہے پوری، علماء نے اس کے اوپر پوری بحث کی ہے۔ مرثیہ خان نوحہ پڑھیں گی، پھر منا میں آنے والے دنیا کے دور دور کے، جبکہ وہ ایام عید ہیں، ذرا غور کرنا، دوسرا نقطہ، ایام عید ہیں، 10 کو آپ کے ہاں عموماً عید ہوتی ہے نا، غیر منا والوں کے لیے ایک دن پہلی عید کا دن، دوسرا وہ کیا دیو پروتھی ہے، عید تو کہتے ہو نا، پروتھی عید تو ہے نا، وہ بھی عید کا ایک دن ہے، 12 بھی ہمارے نزدیک جو کہ ہم باہر ہیں، 10, 11 اور 12 تک ہم، فرمایا یہ ایام عید ہوں گے، میں چاہتا ہوں دنیا والے حجاج کرام کونا کونا آئے،
دنیا سے گوشے گوشہ آئے، دنیا سے حجاج کرام آئیں گے، جاؤ وہاں جا کر ہم اہل بیت کی غربت کے مرثیے پڑھو، ہماری کربلا کے مرثیے پڑھو، ہمارے ساتھ ہونے والے مظالم کو مرثیے میں ادا کرو، وہ خوشی میں لوگ کہیں گے آج تو خوشی ہے، یہ رونے والے کون ہیں اور رونے والیاں کون ہیں؟ امام نے چاہا کہ ان ناآگاہ لوگوں تک کہ جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اہل بیت کے گھر پر کیا کیا مظالم ڈھا دیے گئے ہیں، آل رسول پر کیا قیامت ڈھا دی گئی ہے، ہمارے لیے کون سی کربلائے لوگوں نے بنائی ہیں، کس طرح انہوں نے ہمارے حقوق کو ضائع کیا ہے، امام کا منتخب کرنا منا کا دلیل ہے کہ ایسے مقام کو عزاداری کے لیے زیادہ پسند کیا گیا ہے جہاں تمہاری آواز عالم کے لوگوں تک پہنچے، دنیا کے لوگوں تک پہنچے۔ عزادار وہی ہوتا ہے جو مولا کے سجدے کا بھی عزادار ہو، اسے سجدہ حسینی بھی یاد ہو، عزادار وہی ہوتا ہے اور وہی خاتون ہوتی ہے کہ جس کے سر پر اس بے مکنو چادر بی بی کے درد کا پردہ بھی موجود ہو، وہ پردہ رکھ کر کہتی ہے بی بی پردے میں ہماری کتنی شان ہے اور کس طرح ظالموں نے تمہاری عظمت کو، تمہارے مقام کو ظلم کا نشانہ بنایا، ضرور عزاداری کرو لیکن با پرد ہو کر، با نماز ہو کر، شرافت مندانہ طور پہ اور اتنے پاکیزہ مقام پہ کرو جس مقام کو منا کہا جاتا ہے۔ یہ حادثہ نہیں، یہ گویا کہ ائمہ کی وصیتیں تھیں، اسی لیے فرمایا تم اتجلس ہونا، کیا تم بیٹھتے ہو مجلس کرتے ہو؟ جی ہاں مجلس کرتے ہیں۔ فرمایا کیا پھر تم ہمارے امر کو، ہم اہل بیت کے مشن کو بھی یاد کرتے ہو؟ پھر فرمایا من احیا امرنا، میں امام تمہیں خوشخبری دیتا ہوں جو ہم آل محمد کے مشن کو زندہ کرے گا وہ دل اس دن نہ مرے گا جس دن سارے دل مر چکے ہوں گے، وہ آنکھیں جو ہماری غم میں آنسو بہاتی ہیں وہ روز قیامت آنسو نہیں بہائیں گی، بشرطے کہ وہ ہماری پوری تعلیمات کو امام محمد باقر صلی اللہ علیہ وسلم سے، روایات اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے پورا عمل ہے۔ اس لیے حضرت نے سفارش کی کہ عزاداری قائم کرنا اور اوپن قائم کرنا، چلے جانا منا کے اندر، دنیا کے آئیں گے حاجی، رنگ و نسل کے حاجی آئیں گے، وہ عید منا رہے ہوں گے، عید میں جب تمہاری گریا کی واہ غریبہ واہ مظلومہ ہذا حسین مرمل بالدماء، تم پڑھو گے نا، تم یہ بیان کرو گے نا کہ ایک بی بی ہے جو آئی ہے کٹی ہوئی لاش پر اور کہہ رہی ہے وا جدا ہذا حسین، تمہاری آہیں نکلیں گی، تمہاری آہیں پیدا ہوں گی، تمہارا گریا پیدا ہوگا، اور یہ تم پڑھ پڑھ کے مرثیوں میں، نوحوں میں، نثر میں بھی سنا رہے ہوگے، لوگ خوشیوں میں پوچھیں گے لوگوں آج یہاں ہماری تو خوشی ہے، یہ درد مند لوگ کون ہیں، ان کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے امام نے معین کیا چلے جاؤ منا کے اندر، وہاں جا کے ان خوشیاں منانے والوں کو کہو اور جس محمد کا کلمہ پڑھتے ہو ان کی آل کے ساتھ یہ سلوک کر دیا گیا ہے، ان کے حسین کے ساتھ یہ سلوک ہوا، ان کی زہرا کے ساتھ یہ سلوک کیا، ان کے حسن کے جنازے پہ تیر مارے گئے، ان کے حسین کے لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے، ان کی ام المصائب بیٹی کے پردے چھین لیے گئے، ان کے شبیہ پیغمبر کو وہ پانی مانگتے رہے ظالم تیر مارتے رہے، بیبیاں پردہ مانگتی رہیں اور ظالم ظلم کرتے رہے، ان کو مرثیہ میں بیان کرنا۔ اس لیے یہ وصیت ہے، البتہ جس طرح نماز کے بھی شرائط ہوتے ہیں، روزے کے بھی شرائط ہوتے ہیں،
حج کے بھی شرائط ہوتے ہیں، عزاداری اتنا اہم کام جس کے بارے میں معصوم باقاعدہ سفارش فرمائے، اور حیرت انگیز وہ حدیث ہے فرمایا کہ جو میرے جد حسین مظلوم کربلا کی زیارت کے لیے آئے گا اس کو اللہ 70 حج کا ثواب دے گا، 70 عمرے کا ثواب دے گا۔ یہ ابتدائی حدیث تھی، میرے سامنے وہ جملہ لکھا ہوا ہے، فرماتے ہیں کہ الف الف حج و الف الف عمرہ، جو مظلوم کی یاد میں مظلوم کی قبر باغ کر جتنے مظالم آئیں گے وہ زیارت کے لیے جائے گا، ہزار ہزار حجوں کا ثواب ہوگا، ہزار ہزار عمرے کا ثواب ملے گا۔ کیوں؟ چونکہ حج کا بچانے والا حسین ابن علی تھا، عمرے کو عزت دینے والا حسین ابن علی تھا۔ البتہ جس طرح شرائط ہوتے ہیں اسی طرح ہر ایک کے شرائط، اگر ہم امام والے طلبہ آپ کی خدمت میں یہ گزارش کرتے ہیں کہ عزاداری شہر کے دین حیات ہے، اس کے بغیر لوگوں کے دلوں کو اور ان کو اسلام کی عظمت اور پیغمبر کی کمائی کی طرف حقیقی طور پر متوجہ نہیں کیا جا سکتا، اور واقع لوگوں کو اگر اسلام کی قدر و قیمت آنی ہے تو اس وقت آئے گی کہ جب وہ شہداء کی خون کی قیمت لگائے گا، اسے پتا چلے گا کہ اتنا اہم تو تھا دین پیغمبر، اتنا اہم تو تھا قرآن کہ سر کٹا کر بھی حسین نے معجزے کے ساتھ قرآن کی تلاوت کی، اتنا تو اہمیت تھی نا قرآن کی۔ سلام ہو ان بچوں کو کہ اللہ ان کو عظیم توفیق خیر سے کہ انہوں نے قرآن لیا اس زبان سے کہ جس کا تھڑ کربلا میں رہ گیا، لیکن اعجاز ہوا، معجزہ ہوا، نہیں کبھی کٹے ہوئے سر بولتے، لیکن بول بول کر سورہ کہف کی تلاوت کر رہا تھا۔ او لوگو، میرے نانا نے کہا تھا قرآن میری آل سے جدا نہیں ہوگا، نہ قرآن آل سے جدا ہوگا، نہ آل قرآن سے جدا ہوگی، اس لیے اس کو مؤثر کرو۔ البتہ مؤثر کرنے کے لیے جوانوں کو چاہیے کہ اسی طرح وہ عزاداری کریں جس طرح ایک جوان نے عزاداری کی۔ حضرت کا سن زیادہ تو نہیں تھا، پہلا پہلا جوان عزادار کون ہے؟ روایت کہتی ہے بی بی بار بار دیکھتے ہوئے شولوں میں دوڑنے والی، پوچھا کیا ہوا ہے، کیوں جاتی ہو؟ بتایا تو نہیں، جب لوٹی تو پشت پر جوان کی لاش تھی۔ یہ پہلا عزادار ہے جوان، زین العابدین۔ لیکن کبھی فرماتے ہیں سجدے اتنے کرتے ہیں، 500 درخت ہیں، ہر درخت کے نیچے دو دو رکعت ادا کرتے ہیں، عزاداری بھی کرتے ہیں، پانی لاؤ تو رو پڑتے ہیں، کھانا لاؤ تو گریا ہے، کہنے والا کہتا ہے انی اخاف ان تکون من الہالکین، لگتا یہ ہے مولا آپ تو زندہ ہی نہیں بچیں گے، ہم تو کچھ لاتے ہیں آپ۔ البتہ یہی کہتے کربلا کا رخ پھر جاتا اور یہی فرماتے ہو میرا پیاسا بابا میں کیسے پانی پیوں۔ پھر کہا شہادت تمہارا ورثہ ہے، حضرت نے آ بھری ہوگی، کہا ہاں شہادت ہمارا ورثہ ہے، لیکن کیا ماؤں اور بہنوں کے پردوں کا لٹ جانا، بازاروں میں پھرایا جانا، بدماشوں کے ملعام میں لانا۔ فرمائیے عزاداری تمہارے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے، یہ وصیت امام ہے، کوئی فرق نہیں ہم عزاداروں میں، یہ لوگ انہیں فرق ڈالے ہیں، وہ لوگ جو جاہل ہیں ان کا کوئی تعلق نہیں، امامہ ہو یا سینہ ہو ہم سب عزادار ہیں، اپنی اپنی طریقے میں عزاداری کو کریں، نہ وہ ان کی مخالفت کریں نہ وہ ان کی مخالفت۔ البتہ وہ قوانین وہ ضابطے کہ نماز کا قضا کرنا، یہ معصوم
بلکہ اتنا ضرور مجھے یاد آ گیا، جوان آزادہار ہے زین العابدین اور ایک خاتون آزادار ہے ام المصائب، ہے نا؟ پہلی پہلی آزادار ہے نا، لگتا یہی ہے مغربین کی پہلی نماز آئی ہوگی. اب اگرچہ وضاحت تو نہیں ملتی، اتنا ضرور ملتا ہے. راوی کہتی ہے میں نے دیکھا کہ بی بی ہیں ثانی زہرا، اخت الحسین ہیں، نظرت یمیناً و نظرت شمالاً. بی بی نے دائیں بھی دیکھا ہے اور بی بی نے بائیں بھی دیکھا. میں حیران ہو گئی، بی بی کیا ڈھونڈ رہی ہے؟ خیمے ہیں تو وہ جل چکے، کوئی چیز تو بچ نہیں، بی بی کیا ڈھونڈ رہی ہے؟ ہاں راویہ کہتی ہے میں نے لحظے کے بعد دیکھا، فتیممت زینب، آزاداری کرنے والی، جس کے لاشے ابھی پڑے ہوئے تھے لیکن کہا تیمم کیا خاک کربلا پر. روایت کہتی ہے بی بی نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن بی بی اٹھ نہ سکی. ہاں یہ جملہ ضرور کہا ہوگا، اے میرا معبود برحق میں نے کبھی آج تک بغیر چادر کے نماز نہیں پڑھی. ہاں یہ جملہ اگرچہ میں نے نہیں پڑھا لیکن یہ 70% ہے. بی بی زیادہ پریشان ہوئی ہوگی، ضرور کہا ہوگا میرا اللہ میری آج بے مکنو چادر نماز، لیکن پڑھی نماز. آزاداری کرنی ہے تو سجدہ کرنا. امام کی وصیت تو اس جملے کے مطابق لنوادب، بلاؤ ان نوح خان کو جو آ کر وہی نوحہ پڑھے جو ام المصائب نے کربلا میں پڑھا تھا. آ کے کہیں وا محمد وا جدہ حاضا حسین مرمل بالدماء مقطع الاعضاء مصلوب العمامت والرداء. نانا یہ وہی تیرا حسین ہے، وہی تیرا لال ہے جس کے جوڑ جوڑ کاٹ دیے گئے ہیں، جن کو ظالموں نے نہ کوئی امامہ چھوڑا، کسی نے قمیص لوٹا، کسی نے عبا لوٹی. یہ آئے اور بی بی نے اور امام نے چاہا کہ وہ کوشش کریں کہ نوادب والی خواتین نوحہ کریں تاکہ دنیا کے کونے کونے تک مظلوموں کی یاد پہنچے. جتنی مظلوموں کی یاد پہنچے گی پھر پوچھیں گے کیوں حسین آقا نے وطن چھوڑا، کیوں چھوٹے چھوٹے بچوں کا قافلہ بنایا، کیوں ضعیف بوڑھوں کو ساتھ لیا، کیوں خواتین کو ساتھ لیا. یا ربی کے ایک محقق نے اپنی اس تحقیق کو جس کو دنیا نے مانا، لوگوں تمہیں معلوم ہو جائے گا ابتدا اسلام کی محمد مصطفیٰ نے کی تھی، جس کو عربی میں انہوں نے ادا کیا، جملہ عرفایا کہ اصل ان الاسلام بدءه محمدی و بقاءه حسینی. ابتدا جس کی محمد مصطفیٰ نے کی تھی اس اسلام کو باقی رکھنے والی ہستی کا نام حسین ابن علی، اور انہی کی سیرت میں جناب زین العابدین چلے، انہی کی سیرت میں مولا امام محمد باقر چلے. اپنے اپنے زمانے میں اس کو محفوظ کیا، آخر آزاداری کو پھر زیادہ محفوظ کرنے والی ہستی کا نام باب الحوائج ٹھہرا، کہ جنہوں نے قیدوں میں اور ان سلاخوں کے پیچھے بھی پھر وہ بھی آزاداری کا حصہ بنے. اس لیے مومنین امام کی وصیت کو ہم نے عملی طور پہ اپنانا ہے، اور یہی ہے کہ چونکہ جتنا آزاداری کو پھیلاؤ گے یہ آزاداری در حقیقت ولتکم منکم امہ، وہ ایک عظیم امت کا کردار ادا کرے گی. یدعون الی الخیر، آزاداری لے جائے گی لوگوں کو خیر کی طرف. یعمرون بالمعروف، حسین کی آزاداری لوگوں کو نیکی کی تربیت دے گی، نیکی کی طرف حکم دے گی. وینہون عن المنکر، ان کو برائی اور یزیدیت کی بدکرداریوں سے بچائے گی. اسی لیے جتنا اس کو مؤثر کرو آزاداری کو، جتنا ان کو پاکیزہ کرنے کی کوشش کرو، یہ سب سے بڑی اسلام کی خدمت ہے، قرآن کی خدمت ہے، رضا محمد مصطفیٰ کا موجب ہے، رضا علی مرتضیٰ کا موجب ہے. اور سب سے بڑی بات کہ آزاداری سے رب خوش ہوتا ہے،
اللہ کو اپنے دین کی عظمت ان شہداء کے ذریعہ کامل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ خداوند منان سے استدعا ہے اور اپیل ہے، پروردگارہ ہمیں مظلوموں کی صحیح عداداری کو اپنا دین بنانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ یا اللہ، اللہ یا اللہ۔